میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجئے میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجئے ترستی ہے میری آنکھیں مجھے روزہ دکھا دیجئے میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجئے میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجئے مہکتی ہے وہ راہ جن سے آقا آپ ہیں گزرے مہکتی ہے وہ راہ جن سے آقا آپ ہیں گزرے مجھے بھی ان گلی کوچوں مجھے بھی ان گلی کوچوں میں رہ گئے کی جگہ دیجئے میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجئے لڑی کب بکھر جائے لڑی سانسوں کی آقا نہ جانے کب بکھر جائے بلا لیجئے مدینے اور بلا لیجئے مدینے اور قدموں بسا لیجئے میرے آقا مدینے میں بھی اب بلا لیجئے مواجہ سامنے ہو جس گھڑی یہ دم نکل جائے مواجہ سامنے ہو جس گھڑی یہ دم نکل جائے بقیے پاک آقا بقیے پاک آقا میرا مدفن بنا دیجئے میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجئے آخری مرتبہ تمام احباب اس ردا میں اس یقین کے ساتھ شامل ہو جائیں کہ کیا پتہ کس کا پڑھنا قبول ہو جائے اور ہم سب کو روضہ رسول کی حاضری نصیب ہو جائے مل کے شامل ہو جائیے میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجئے مجھے بھی اب بلا لیجئے ترستی ہیں میری آنکھیں ترستی ہیں میری آنکھیں مجھے روزہ دکھا دیجئے میرے آقا مدینے مجھے اب بلا لیجئے